सलाम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ अश्विन अफराद और मैं आप सभी का हमारे इस पॉडकास्ट में तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ। रूमी के इस सफ़र में हमारा अब तक साथ देने के लिए आपका शुक्रिया। आइए रूमी की कहानी को आगे बढ़ाते हैं और आज के एपिसोड की शुरुआत करते हैं। तो अब रूमी और शम्स फिर से एक साथ आ चुके हैं। इस दौर में जैसे रूमी ने शम्स की सोहबत में, उनकी रफ़ाकत में कई गज़लें लिखी, वैसे ही शम्स ने भी अपने ख़यालात को आश्कार किया है। रूमी के बारे में यूँ कहा जाता है कि रूमी ने अपनी शायरी लिखी नहीं बल्कि रक़्स व समा के उस मकाम पर पहुंचकर एक हाल में कह दी। और इस वक्त में रूमी के साथ जो भी मुरीद रहते थे, जो भी उनके शागिर्द रहते थे, वो उनकी शायरी को लिख लेते। और ये शायरी लिखने वालों में से सबसे अहम तरीन नाम है खुद रूमी के बेटे सुल्तान वलद का। तो रूमी के दीवाने शम्स इस किताब में जो भी शायरी है उसमें से माना जाता है कि ज्यादातर शायरी इसी तरीके से हासिल हुई है। वैसे ही शम्स की रूमी के साथ या फिर दुनिया के तमाम आलिम और फाजिल लोगों की जो भी बहस या गुफ्तगू चलती, वो जो भी बातें करते, ये सभी बातें कभी शम्स के तो कभी मौलाना के शागिर्दों ने कलम बंद कर दी और उन सब से भी एक किताब बना दी। उस किताब का नाम है मक़ालात शम्स, जिसका मतलब है शम्स के बयान। इस किताब में रूमी से मिलने के पहले शम्स कहाँ घूमा करते थे, कहाँ रहते थे, इसका जिक्र है। शम्स ने कई उस्तादों के साथ जो भी बातें की थी, घूमते घूमते कई शहरों में जो भी बातें लोगों को समझाने की कोशिश की थी, ये सभी बातें इस किताब में नमूद है। सामाईन, इतने सालों में ये किताब हमसे छिपी हुई थी, लेकिन हाल ही में यानी 1990 के आसपास कुछ कागजात के जरिए ये किताब इंसानियत को हासिल हुई है। इस किताब में कई किस्से कहानियां नमूद है, जिनमें शम्स की जो फितरत है, शम्स का जो रवैया है, उनका जो अंदाज है, वो हमें समझ में आता है। पूरी तरह से इश्क में डूबा हुआ एक शख्स किस तरह से अपनी जिंदगी में आने वाले सभी लोगों को अपने सैलाब में बहा कर ले जाता है, इसी का तज़किरा उस किताब में आप पाएंगे। तो सामाईन, अब फिर से एक बार इश्क के उसी झरने के साथ रूमी एक हो गए। शम्स ने रूमी को ऐसे मुल्क से, ऐसे जहां से मिलवा दिया जहां पर कोई हदें, कोई भी बाउंड्री नहीं थी। न कोई दर्स थे, न कोई लेक्चर था, न कोई पंद थे, न कोई फीमा फी, न कोई नसीहत थी, ना कोई बयान करने वाले थे, बस एक एहसास था चीजों में खो जाने का, उनसे एक होने का। उस मुल्क में ना तो कोई मजहब था, ना कोई जंजीरें थी, ना कोई रंग व नक्शबू थे, यहां तक कि कोई लफ्ज भी नहीं थे। और ऐसे मुल्क से जब रूमी फिर से इस मुल्क में यानी हमारे और आपके मुल्क में आते, तो यहां पर उनका जी नहीं लगता। रूमी को ये बात पता चल चुकी थी कि शम्स एक दरवाजा है, शम्स उनका रास्ता है उस मुल्क में जाने का जहां बस तौहीद है, यानी जहां सब कुछ एक है, जहां बस इश्क है, वजद है और रक़्स व समा है। शम्स और रूमी के सवाल जवाब अब भी जारी थे। कभी घर में, कभी बाजार में, कभी किसी मदरसे के ईवान पर दोनों एक दूसरे से रूहानी फलसफे की बातें किया करते। लोगों को इनमें से कई बातें समझ भी ना आती, लेकिन लोग शम्स के अल्फाज से मखमूर होकर बस सुनते रहते। ऐसे ही एक रात आई जब शम्स और रूमी गुफ्तगू में मशगूल थे। शम्स ने रूमी से कहा, मैं तुम्हें एक राज की बात बताना चाहता हूं। तुमसे मिलने से पहले जब मैं दमिश्क के नजदीक एक बियाबान में टहल रहा था, तब एक रात कुछ हुआ।
جس نے میرے اندر بہت کچھ بدل دیا۔ جب میں ایک پیڑ کے نیچے سو رہا تھا تب اس ریگستان میں ایک زوروں کا طوفان آیا۔ میں نے اسی وقت پہچان لیا کہ یہ کوئی معمولی طوفان نہیں ہے۔ غبار اور دھول کا یہ پہاڑ کچھ اور ہی ہے۔ تو اس سے لڑنے کی بجائے اور اس سے بھاگنے کی بجائے میں اس میں سما گیا۔ میں اس ریگستان میں رات کے وقت اس طوفان کے سامنے جھک گیا۔ ایسا کرتے ہی ایک آسمان سے چار سو ایک آواز گونجی۔ میں نے جب یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے یہ دیکھنے کی کوشش کی تب میں نے پایا کہ یہ صدا میرے ہی اندر سے آ رہی تھی۔ وہ طوفان میرے اور نزدیک آ گیا اور میں دھول کے بھرے اس پردے میں کھو گیا۔ خود کو بچانے کے لیے میں گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا اور اس آواز کو سننے کی کوشش کرنے لگا۔ اتنی طوفانی ہوا کے باوجود مجھے وہ آواز صاف صاف سنائی دے رہی تھی۔ اس آواز نے مجھ سے پوچھا، بتاؤ کیا چاہتے ہو تم؟ کیا خواہش ہے تمہاری؟ میں نے دل ہی دل میں کہا کہ میں بس اس شخص سے ملنا چاہتا ہوں کہ جو میرا رفیق بنے، جو مجھے راستہ دکھلائے، جس کے ساتھ میں اپنا فن، اپنا ہنر بانٹ سکوں اور جو میرے الفاظ میں مضمر جو معنی ہے اس کو پہچان لے۔ جواب میں اس آواز نے مجھ سے پوچھا، اتنی بڑی چیز کی تم مانگ کر رہے ہو، اس کے بدلے میں تم کیا دے سکتے ہو؟ تب میں نے کہا کہ میرے پاس دینے لائق بس ایک ہی چیز ہے اور وہ میں خود ہوں۔ اس آواز نے کہا، یہاں وہاں بھٹکنا چھوڑ دو۔ تمہیں سمجھنے والا، تمہاری باتوں کو جاننے والا ایک ہی انسان ہے اس دنیا میں، اور وہ اس وقت کنیا نام کے ایک شہر میں ہے جس کا نام ہے جلال الدین محمد بلخی۔ اتنا کہنے پر رومی حیران ہو کر شمس کو بس دیکھتے رہے۔ کچھ وقت تک دونوں ایسے ہی بغیر کچھ کہے یا سنے ایک دوسرے کو دیکھتے رہے۔ دیدم نگار خود را میگشت گرد خانه، برداشته ربابی میزد یخی ترانے۔ میں نے میرے معشوق کو دیکھا جو یوں ہی ٹہل رہا تھا، ایک رباب سے ترانے چھیڑتے ہوئے یوں ہی گھوم رہا تھا۔ با زخمے چو آتش میزد ترانے خوش، مست و خراب و دلکش از باده مغانے۔ کسی آگ کی طرح اس کے رباب سے نغمے پیدا ہو رہے تھے۔ اس قدر مست اور مخمور تھا عشق کی شراب سے وہ۔ در پرده عراقی میزد به نام ساقی، مقصود باد بودش ساقی بدش بہانے۔ ایک دھن میں وہ ساقی کا نام لیتے جا رہا تھا۔ اس کا مقصد بس اس شراب کو پانا تھا، باقی ساقی وغیرہ تو بس بہانا تھا۔ ساقی ماه روی در دست او سبوی، از گوشه‌ای در آمد بنهاد در میانه۔ پھر وہ خوبصورت مہجبیں ساقی آیا اور آتے ہی میرے یار کے سامنے اس نے ایک پیالہ لبریز کیا۔ پر کرد جام اول زان باده مشعل، در آب هیچ دیدی که آتش زند زبانه۔ سامنے اس نے بھر دیا کچھ یوں اس آتشہ مے کو۔ تم نے کبھی دیکھا ہے پانی میں کسی آگ کو؟ بستد نگار از وی اندر کشید آن می، شد شعله ها از آن می بر روی او دیوانه۔ میرے معشوق نے اس سے یہ جام حاصل کیا، پل بھر میں اس کا چہرہ آگ کی طرح ہو گیا۔ می دید حسن خود را، می گفت چشم بد را، نی بود و نی بیاید چون من در این زمانه۔ خود کو ہی دیکھتے دیکھتے، خود کے حسن کا مشاہدہ کرتے کرتے میرے یار نے فرمایا، نہ کوئی تھا، نہ کوئی ہے، نہ کوئی ہوگا اس زمانے میں میرے جیسا۔ شمس الحق جہانم معشوق و عاشقانم،
ہر دم بود بھی شم جان و روان روانے. تبریز کا شمس ہوں میں، تمام عاشقوں کا معشوق ہوں میں. ہر ایک پل میرے سامنے کئی دل رقص کرتے رہتے ہیں. ایسے ہی ایک اور شام جب شمس اور رومی ایک ساتھ تھے، تبھی شمس ایکائک اٹھ کر چلے گئے. رومی کو شمس کے ایسے رویے کی اب عادت پڑ چکی تھی، تو کچھ وقت گزرنے کے بعد رومی بھی شمس کے پیچھے چلے گئے. شمس جن راستوں پر سے گزارا کرتے، کنیا کے ان راستوں پر رومی انہیں ڈھونڈ رہے تھے، لیکن شمس کہیں نظر نہیں آئے. لگ بھگ آدھی رات تک شمس کی تلاش کرنے کے بعد آخر کار تھک کر مولانا رومی اپنے گھر چلے گئے. گھر کے نزدیک پہنچتے ہی مولانا رومی کو ان کے گھر کے باہر لوگوں کا ایک ہجوم دکھائی دیا، کچھ بھیڑ دکھائی دی. انہیں لگا کہ شاید شمس واپس آ گئے ہیں. اس بھیڑ میں موجود تھے شمس کے اور رومی کے کچھ شاگرد اور خود رومی کے بیٹے سلطان ولد. جب رومی ان کے اور نزدیک آ گئے تو رومی کو کچھ محسوس ہوا. ان کے نزدیک ایک غم کا ماحول تھا. رومی نے ان سے پوچھا کہ کیا ہوا، تم سب یہاں ایسے کیوں کھڑے ہو؟ تبھی ان میں سے کوئی شاگرد آگے آیا اور اس نے کہا، ہم آپ ہی کا انتظار کر رہے تھے. شمس تبریز کہیں غائب ہو گئے ہیں اور ہمیں لگتا ہے شاید کسی نے ان کا قتل کر دیا ہے.